مغرب کا وقت قریب ہے اور جا چکا ہم قبلے کی طرف منہ کر کے دعائیں کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی دعائیں قبول کرے اور ان کا حج قبول کرے اور ہم لوگوں کو بھی اگلے سال حج کرنے کی سعادت عطا فرمائے۔ یا اللہ جتنے بھی بیمار ہیں ان لوگوں کو شفا عطا فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما، اور جو میری بہنیں بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما۔ سب مسلمانوں بھائیوں کی بہنوں کی نیک خواہشات پوری فرما، ان کی اولاد کو نیک بنا، ماں باپ کو صحت تندرستی عطا فرما، جن کے والدین فوت ہو چکے ہیں یا اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرما۔